उसके बाद सर्वर मेरे साथ कई मिशंस के ऊपर गया और आपको याद है कि एक एम्बुश का मिशन मैंने आपको टाइगर हिल के ऊपर बताया था, सर्वर उसमें भी मौजूद था। एक दफ़ा टाइगर हिल के ऊपर हम कैप्टन शेर खान के साथ ऊपर मेन पोस्ट के ऊपर बैठे हुए थे टाइगर हिल पीक के ऊपर, तो सर्वर वहाँ आया और सर्वर ने आके हमें बताया कि सर जी मुझे कुछ इंडियंस की मूवमेंट नज़र आई है टाइगर हिल के पीछे। उस वक्त तो हमें ये लगा कि ये इत्तेफाक की बात है कि इंडियंस के 2 बड़े अटैक हमारे टाइगर हिल की 2 मेन लिस्निंग पोस्ट के ऊपर कंपाइल हो रहे थे नीचे, लेकिन बाद में हमें पता चला कि ये इत्तेफाक की बात नहीं थी। जब सर्वर ने हमें पीछे वाली मूवमेंट के बारे में बताया तो कैप्टन शेर खान जैसे कि उनकी आदत थी एकदम से उठे, अपनी वेपन उठाई और कहते हैं चलो मेरे साथ। मैंने उनको बोला कि सर जी आप ठहर जाएं, मेन फ्रंटल अटैक्स हमें आ रहे हैं, इसके बारे में प्रिपेयर करना है, मैं जाता हूं पीछे और मैं जाके देख के आता हूं कि ये क्या माजरा है। तो उन्होंने मुझे गुस्से से देखा और बोला कि छोटे तूने ही सारे बंदे मारने हैं। मैंने कहा नहीं सर जी आपने भी मारने हैं, ये आगे से 4 ब्रिगेड्स आ रही हैं, ये सारे आपके लिए हैं, अगर आप पीछे चले जाएंगे तो पोस्ट को कौन संभालेगा। हो सकता है कोई डिकॉय हो, आपको हम नीचे भेज दें और इधर से मेजर अटैक आ जाए, तो आप इधर ही रहें, मैं जाता हूँ नीचे। और मैंने फिर 4 स्नाइपर अपने साथ लिए, सर्वर को साथ लिया और हम पिछली साइड से टाइगर हिल के नीचे उतरना शुरू हो गए। टाइगर हिल के जो पीछे से और ईस्टर्न और वेस्टर्न साइड से जो रास्ते हैं वो हमें रटे हुए हैं, तो हम उसी साइड के ऊपर से गए जहाँ से रास्ता ऊपर चढ़ने का था और हमने थोड़ी ही दूर तकरीबन इंडियंस के कोई 60 से 70 बंदे देखे। लगता है रात को किसी वक्त ये पैरा कमांडोज एयरबॉर्न हुए थे, हेलीबॉर्न हुए थे और ये अपनी जगह के ऊपर ही बैठे हुए थे। मैंने पीछे अपनी बेस के ऊपर कॉल की और मैंने कहा कि उनसे पता करता हूँ कि इनका कहाँ है, कोई सप्लाई लाइंस तो इनकी नहीं है पीछे। तो उन्होंने मुझे बोला कि उनको दूर दूर तक कोई बंदा नज़र नहीं आ रहा। दैट मीन्स ये कंफर्म हो गया कि ये एयरबॉर्न ही हुए थे। अभी हम ये सोच ही रहे थे कि इंडिया ने हैवी शेलिंग फ्रंट वाली साइड से 2 लिस्निंग पोस्ट के ऊपर, ये बहुत कम वाक़यात हुए हैं कि जब उन्होंने दोनों लिस्निंग पोस्ट पे एक ही वक्त के ऊपर अटैक किया हो, हैवी शेलिंग शुरू कर दी और तकरीबन 6 से 7 ब्रिगेड, यानी आप कह सकते हैं 5 से 6 हज़ार बंदा ऊपर की तरफ अप्रोच कर रहा था। हम ऊपर से देख रहे थे तो नीचे बंदा ही बंदा था। जाट रेजिमेंट, 8 से ग्रेनेडियर्स, राजपुताना राइफल्स। मैंने कैप्टन शेर खान को वायरलेस किया और बोला कि सर जी ये तो लड़की वाले वलीमे के ऊपर पूरा का पूरा टब्बर लेके आ रहे हैं। उन्होंने मेरे से पूछा तेरी क्या सिचुएशन है, तो मैंने कहा कि सर 2 से 3 कॉयज इधर भी मौजूद हैं और एयरबॉर्न हुए हैं। उन्होंने कहा अच्छा भारतीय फनकारी लगा रहे हैं हमारे साथ। इनको ये लगता है कि ये ऊपर टाइगर हिल के ऊपर आ भी जाएंगे और इधर कब्जा भी कर लेंगे और हम पीछे की तरफ जब मुड़ेंगे तो आगे ये जो पैरा बैठे हैं ये हमारे ऊपर एम्बुश करेंगे। माशाल्लाह बॉलीवुड फिल्में बनाने में बहुत तेज़ है। तू पीछे इनको देख, मैं लिस्निंग पोस्ट में जाके इसके अटैक को रिपल्स करता हूँ। मैंने कहा रॉजर सर मैं देखता हूँ, ये अभी तो फ़िलहाल उसी जगह पे बैठे हुए हैं, हम थोड़ा आगे जाके इनको अप्रोच करते हैं, हम इनको जहन्नुम वासिल करके मैं ऊपर पीक के ऊपर आके रिटेन कर लूँगा पोस्ट को। उन्होंने कहा ठीक है, ऊपर आसिम बैठा हुआ है तो ये काम करके आ, मैं नीचे से करके आता हूँ। फ्रंटल अटैक बहुत सवेयर किस्म का इंडिया ने इस बार किया हुआ था और जैसे ही फ्रंटल अटैक होना शुरू हुआ, ये जो पैरा कमांडो 60-70 बैठे थे इन्होंने थोड़ी सी मूवमेंट ऊपर की तरफ करना शुरू कर दी। मैंने चारों लोगों को बोला कि अलग-अलग पोजीशन संभाल लें, टोटली इंडिविजुअल, और मैं ख़ुद भी एक अलग पोजीशन पे जाके बैठ गया। अब हम तकरीबन 6 डिफरेंट पोजीशन पर एक बंदा बैठा हुआ था। इंडियन फौजियों को रास्ते बिल्कुल भी नहीं आते थे, वो जैसे अंधा सफ़ेद स्टिक लेके इधर हाथ मारता हुआ चलता आ रहा होता है, बिल्कुल उस तरीके से वो ऊपर की तरफ आ रहे थे और उन्होंने हमारी पोजीशंस को क्रॉस कर दिया। मैंने सर्वर को और लड़कों को बताया हुआ था कि फायर नहीं करना, इनको एक दफ़ा ऊपर आने दो, लेट्स सी कि ये कहाँ तक आते हैं। जब उन्होंने मेरी पोजीशन को क्रॉस किया तो एक को तो मैंने हाथ लंबा करके दबोचा और उसकी गर्दन के अंदर अपना डैगर घुसेड़ दिया। कोशिश यकीनन की होगी उसने चीख मारने की, लेकिन निकली नहीं। मैंने अपने राइट साइड पर देखा तो छोरा अपने स्टेल्थ अटैक कर ही जा रहा था, 3-4 बंदे फड़का चुका था। इतने में एक ज़ोरदार धमाका हुआ जो मेरे ख्याल में शेल हमारे पास आके गिरा, लेकिन इंडियन फौजी पैनिक कर गए और उन्होंने फायर खोल दिया। इधर उधर पत्थरों में गोलियां मारना शुरू हो गए। टाइगर हिल के पत्थर भी कोई आम पत्थर हैं, वो पत्थरों से डिफ्लेक्ट होके गोलियां इनके 3-4 लोगों को लग गई।
اب انہوں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا اور پیچھے کی طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ اس کے اوپر انہوں نے میرے سارے ایمبوش کو برباد کر دیا۔ میں چاہ رہا تھا کہ کم سے کم 30-35 لوگ تو ان کے ہم ڈیگرز سے ڈاؤن کریں، لیکن ان کی حرکتوں کی وجہ سے ہمیں فائر کھولنا پڑا اور وہ 30-35 لوگ ڈیگر نہیں ایس ایم جی سے ہمیں مارنے پڑ گئے۔ سرور نے ایس ایم جی اٹھائی اور ان کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیا، اور انہوں نے واپس جس راستے سے اوپر چڑھے تھے انہوں نے نیچے کی طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ پتہ نہیں بھاگ کے جانا کہاں تھا، انہوں نے میری سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ آگے تو ہماری بیس پڑی تھی جو ان کے علاقے میں ہم نے بنائی ہوئی تھی۔ یہ بیچارے ٹائیگر ہل اور ہماری بیس یعنی ایل او سی کے اندر جو ہماری بیس تھی اس کے اندر سینڈوچ ہو گئے۔ جہاز تو ان کو چھوڑ کے بھاگ چکے تھے۔ ایسٹیمیٹ ان کا یہ تھا کہ ٹائیگر ہل کے اوپر یہ قبضہ کر لیں گے اور یہ اوپر چڑھ کے دوسری سائڈ کے اوپر ترنگے لہراتے ہوئے نیچے اتر جائیں گے۔ دوسری سائڈ پر ان کو ٹائیگر ہل کی تیسری لسننگ پوسٹ جو ہماری پہلی لسننگ پوسٹ تھی کیپٹن شیر نے وہی نہیں ٹپنے دی، اور ادھر ان کو ہم نے پکڑ لیا۔ بیڈ پلاننگ انڈین آرمی، بیڈ پلاننگ۔ خیر میں مطمئن تھا، میں نے کیپٹن رضوان کو جو ہماری بیس کے اوپر جو ہمارے میٹ کیمپ کے ساتھ ہماری بیس تھی انڈین سائڈ کے اوپر، ان کو میں نے وائرلیس کیا کیپٹن رضوان کو، اور میں نے بولا کہ رضوان یار یہ انڈین بھاگ کے پیچھے آ رہے ہیں۔ اس نے کہا یار یہاں سے تو کوئی ویژول نہیں ہے، لیکن اگر آئیں گے تو ہم ان کو نبڑ لیں گے، تم ٹینشن مت لو۔ اتنے میں نے ادھر ادھر دیکھا تو سرور موجود نہیں تھا۔ میں نے اس کو واضح دی، لیکن ہمیں پتہ چلا کہ سرور پورے اس ایریا کے اندر موجود نہیں ہے۔ ہم بھاگ کے جس سائٹ کے اوپر انڈین بھاگے تھے اس سائٹ کے اوپر آگے گئے، وہاں بھی سرور موجود نہیں تھا۔ ہم نے جو 30-40 انڈین مارے تھے ان کی باڈیز کو بھی ہم نے دیکھا، اور نیچے کہ سرور کہیں وہاں تو نہیں موجود، لیکن الحمدللہ سرور وہاں تو نہیں موجود تھا، لیکن ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ سرور گیا تو گیا کہاں۔ اتنے میں ہمارے ایک جوان نے بتایا کہ سرور ایس ایم جی لے کے ان کے پیچھے پیچھے بھاگ گیا۔ میں نے کیپٹن رضوان کو کال کی اور میں نے اس کو بولا کہ 4 بندے وہ فوری آگے کی طرف ٹائیگر ہل کی طرف بھیجے، ہم اس سائڈ سے نیچے اتر رہے ہیں کیونکہ سرور از مسنگ، سرور پتہ نہیں کہاں انڈین فوجیوں کے پیچھے بھاگ گیا۔ رضوان نے مجھے بولا کہ تو اوپر کی طرف جا، عاصم کی مجھے وائرلیس آئی ہے، میں ادھر سرور کو دیکھتا ہوں، میں خود جا رہا ہوں۔ انڈیا بہت زیادہ شیلنگ کر رہا ہے، فرنٹر اٹیکس بہت سویر ہیں، اور ابھی تک شیر خان اوپر واپس نہیں آیا۔ یہ انڈینز کو اور سرور دونوں کو میں ڈھونڈتا ہوں، تو ٹینشن مت لے، آئی ایم آلریڈی آن مائی وے۔ میں نے عاصم کو وائرلیس کیا تو عاصم نے مجھے بولا کہ تو نیچے ہی رہ، میں اوپر کور کیے ہوا ہوں۔ تو میں ایک سائڈ سے نیچے اترنا شروع ہو گیا سرور کی تلاش میں، اور دوسری سائڈ سے کیپٹن رضوان جو ہے وہ اوپر کی طرف آنا شروع ہو گیا۔ اتنے میں ہمیں نیچے سے یعنی میرے اور رضوان کے درمیان سے ہمیں گن فائر کی آواز آنا شروع ہو گئی۔ رضوان نے ٹینگوز کو لوکیٹ کر لیا تھا اور رضوان نے بھی ان کے اوپر فائر کھول دیے، اور جو بچے کچھ زخمی انڈین تھے وہ وہاں مردار ہوئے۔ ہمارے ادھر رستے میں بھی کئی انڈین جو تھے وہ چھپے ہوئے تھے پتھروں کے پیچھے، اور کئی زخمی حالت میں وہاں چیخے مار رہے تھے۔ میں نے اپنا ڈیگر انور کی طرف پھینکا اور اس کو اشارہ کیا، اینڈ ریسٹ از ہسٹری۔ اتنے میں مجھے رضوان کی وائرلیس آنا شروع ہوگی، ہالٹ ایڈوانس، ہالٹ ایڈوانس، اور اس نے مجھے بتایا کہ سرور اس کو مل گیا ہے۔ سرور زخمی تھا اور ایک پتھر کے اوپر بیٹھا ہوا تھا۔ بعد میں رضوان نے ہمیں یہ بتایا کہ سرور کے ارد گرد کم سے کم 12 سے 13 انڈین مردار پڑے ہوئے، اور سرور اپنی ایس ایم جی لیے ایک پتھر سے ٹیک لگا کے بیٹھا ہوا تھا، اور اس کو 3 گولیاں لگی ہوئی تھیں۔ رضوان نے مجھے بتایا کہ اس نے سرور سے پوچھا کہ سرور تو ادھر کیوں بیٹھا ہوا تھا؟ جب تو نے ان کو مار دیا تھا تو تم میڈ کیمپ کی طرف کیوں نہیں آیا؟ تو سرور اوپر دیکھ کے رضوان کو کہتا ہے کہ سر جی میں نے کہا کہ باقی انڈین یہاں سے گزر نہ جائیں، میں ان کے انتظار میں یہیں بیٹھ گیا۔ میں نے رضوان کو بولا کہ وہ سرور کو میڈ کیمپ کی طرف لے جائے، اور اس کے بعد پھر میں اوپر کیپٹن عاصم کی طرف چلا گیا تو شیر خان واپس آ چکے تھے۔ سرور چھرے کا صرف چھرا ہی مضبوط نہیں ہے بلکہ جگرا بھی بہت مضبوط ہے۔ اس نے گولیاں نکلوائیں، فرسٹ ایڈ لی، اور 24 گھنٹے کے اندر اندر وہ واپس ٹائیگر ہل کے اوپر تھا۔ ہمارا ویسے ہی گھر کے اندر ہسپتالوں میں دل نہیں لگتا۔ اس کے بعد سے سرور میرے ساتھ ٹائیگر ہل، تولالنگ، آزادی پوسٹ موو کرتا رہا، اور اس کے بعد جب 7 تاریخ کو لالک جان کی پوسٹ کے اوپر حملہ آیا اور لالک جان شہید ہوئے، تو میں سرور اور انور ان کو لینے کے لیے قدیر پوسٹ کے اوپر پہنچے۔ ہم تینوں نے اس دن 3 باڈیز اٹھائیں۔ لالک جان کو میں نے اپنے کندھے پر اٹھایا، سپاہی حدیث کو سرور نے اٹھایا، اور گل نبی کو انور نے اٹھایا۔
آزادی پوسٹ پہ ہم نے باقی اپنے جوانوں کو جو دوسری پوسٹوں پہ تھے ان کو بلایا، اور پھر سرور، انور اور 4 اور لوگ ہمارے زخمیوں کو اور ہمارے ان 3 شہیدوں کو واپس میڈ کیمپ لے کے گئے۔ وہاں بحفاظت ان کو چھوڑ کر سرور پھر سے واپس آ گیا ٹائیگر ہل کے اوپر۔ جب کارگل وار ختم ہوئی تو ہم سب لوگ اپنے اپنے یونٹس کے اندر چلے گئے، میں بھی چلا گیا، سرور بھی چلا گیا، اور اس کے بعد پھر سے کافی سالوں کے بعد میری ملاقات سرور سے سوات کے اندر ہوئی، آپریشن راہ راست کے اندر۔